أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خاتمة بالخير کی دعائیں. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اے ہمارے رب، آپ ہمارے گناہ معاف فرمائیں اور ہماری برائیاں ہم سے دور کر دیں اور ہماری موت نیکوں کے ساتھ کریں. فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. اے زمین اور آسمان کے پیدا کرنے والے، آپ ہی دنیا اور آخرت میں میرے مددگار ہیں. آپ مجھے اسلام کی حالت میں فوت کریں اور نیکوں میں ملا دیں. آمین ثم آمین.